جموں کشمیر میں کھانسی زکام کی دوا سے بچوں کی موت کے معاملے میں ایس آئی ٹی نے پہلی گرفتاری کی ہے۔ پولیس نے امبالہ کینٹ باشندہ ویبھور چتکارا کو گرفتار کرکے عدالت میں پیش کیا، جہاں سے اسے 4 دن کی پولیس ریمانڈ پر بھیجا گیا۔ جانکاری کے مطابق ملزم نے کالانبا میں چل رہی ڈیجیٹل ویژن کمپنی کو ملاوٹی پروپلن گلائکول را مٹیریل کے طور پر سپلائی کیا تھا۔ اس کا استعمال متعلقہ کمپنی نے اپنے بیچ نمبر TL5201 میں کیا تھا۔ ایس پی اجے کرشن شرما نے گرفتاری کی تصدیق کی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ملزمین کو 11 مارچ تک پولیس ریمانڈ پر بھیجا گیا ہے۔ معاملے کی آگے کی کارروائی جاری ہے۔ غور طلب ہے کہ پولیس نے اس معاملے میں IPC کے دفعہ 308 کو بھی شامل کیا ہے۔ اس کے تحت دوا بنانے والوں کے خلاف غیر ارادتاً قتل کا معاملہ بھی ہے۔ حال ہی میں جموں میں دوا کے نمونے فیل ہونے کے بعد اسٹیٹ ڈرگ ڈپارٹمنٹ نے پولیس تھانے کالانبا میں معاملہ درج کروایا تھا۔